آپ سب لوگ قرارداد کی منظوری دیتے وقت اٹھ کے کھڑے ہو کے جھنڈے ہلا کے قرارداد کی منظوری کا اعلان کریں گے. تیار ہیں؟ سب جھنڈے تیار رکھنا. جب میں قرارداد پیش کروں گا آپ کو زحمت دوں گا کہ آپ لوگ اٹھ کے کھڑے ہو کے قرارداد منظور کریں گے اور کرنے کے بعد بیٹھ جائیں گے. پاکستان میں یہ قرارداد بڑی اہم ہے. پاکستان میں سنی اور شیعہ علماء صوفیہ کرام کو شہید کیا جا رہا ہے, کئی کو پھانسی پر بھی چڑھا دیا گیا ہے. پاکستان میں بے گناہ شہید ہونے والے سنی قائدین سلیم قادری, عباس قادری, ممتاز قادری اور ہمارے شہید علامہ احسان ظہیر الہی, اسی طریقے سے ہمارے بہت ہی محترم مشائخ عظام اور امیر صوفی مسعود احمد صدیقی صاحب پر قاتلانہ حملہ کیا گیا. ان قاتلانہ حملے کو ہم پورا پنڈال مذمت کرتا ہے. قرارداد منظور ہے؟ قرارداد منظور ہے؟